نبی اللہ فرمایا جو تم صدقہ کرتے ہو اللہ پاک اپنے بلا کیف دائیں ہاتھ سے قبول کرتا ہے اور پھر اس کو پالتا ہے جیسے تم وچھیروں کو پالتے ہو، اس مٹھی بھر صدقے کو اس کو پہاڑ جتنا کر دیتا ہے، اللہ قبول کرتا ہے اور اپنے فضل سے قبول کرتا ہے. ہماری کوئی بھی عبادت اس کی شان کے لائق نہیں ہے، یہ اللہ کا فضلوں میں سے فضل ہے کہ جب ہم اس کے رستے میں نکل پڑے، اس کے قرب کے رستے میں، اور اس کی محبت ہمیں کھینچتی گئی اپنی بارگاہ کی طرف. اس نے کہاں سے اٹھایا، کہاں تک لے آیا، اور آگے ہمارے لیے رستے آسانی پیدا کرتا گیا محض اپنے فضل سے. اور یہی انسانی معراج ہے، یہی انسان ہے، یہی اس کے اوپر خاص خوبی ہے. اللہ نے بندے کے دل میں اپنی محبت، اپنا عشق پیدا کر دیا، اور پھر اللہ پاک نے اس بندے کو اپنا خلیفہ بنا دیا. خلیفہ وہ بلا کیف ذات نے، بلا جس کا کوئی، اس نے جس کے اندر کوئی خامی نہیں ہے، جو تمام تر خوبیوں کا مالک ہے، اس نے خامیوں بھری چیز کو اپنا خلیفہ بنا دیا. ایسے اس کو خلیفہ بنا دیا. اور ہر بندہ مکمل آدم ہے، مکمل آدم ہے، سوائے نبوت کے ہر شے اس کے اندر موجود ہے. یہ آج کل جتنی چیزیں نکل رہی ہیں، موبائل نکل رہا ہے، کمپیوٹر نکل رہا ہے، ہوائی جہاز، سب کچھ بندے کے اندر موجود ہے، باہر سے نہیں آئے، اس کے اندر موجود ہے. اس نے سوچا، تخلیق کیا، اس کے اندر کوشش کی، اللہ نے اس کے لیے رہنمائیاں پیدا کر دی. یہ بندے کے اندر موجود ہے. دل دریا سمندروں ڈونگے کون دلان دیا جانے ہو، اندر بھیڑے اندر جھیڑے اندر ونج مہانے ہو، 14 طبق دلے دے اندر تمبو وانگو تانے ہو، دل دا جو محرم باہو سوئی رب پہچانے ہو. بندے کے اندر سب کچھ بندے کے اندر اللہ پاک نے رکھ دیا، اور بندہ ایک جو ہے وہ اس کی شان اللہ نے فرشتوں سے بھی رکھ دی. کب؟ جب یہ اللہ کا بندہ ہو جائے. اس رستے میں بس دعا کی جائے کہ اللہ پاک استقامت عطا فرمائے، اور اس کے رستے میں بس 100 کرامتیں، ایک استقامت، بس استقامت، استقامت، استقامت. بڑے بڑے صاحب کشف بندے، بڑے بڑے صاحب کشف بندے، بڑے بڑے جاننے والے بڑے، بس دعا استقامت کی، اللہ شاء اللہ توڑ چاڑ دے. توڑ چاڑنے کے متعلق بھی ہمیں بتایا گیا کہ آج بھی بندہ اختیار کرے، ساری اختیار کرے، اسی میں بندے کا عروج ہے. اللہ پاک ہمیں کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مالا مال فرمائے.